अस्सलाम वालेकुम दोस्तों जी। लाहौरी अब 2020 में एक दफ़ा फिर खुश आमदीद। आज की हमारी वीडियो का टॉपिक बसिलसिला बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन के मामलात में रहनुमाई। आज का जनाब हमारा टॉपिक होगा ब्लॉक की दीवारें और ईंटों की दीवारों में क्या फ़र्क है, कौन सी और कितनी सस्ती है। यानी कि ईंटों की दीवार जो होती है वो सस्ती आपको पड़ेगी, या जो ब्लॉक की दीवार आप लोग बनाएंगे वो आप लोगों को सस्ती पड़ेगी, और इसके फ़ायदे या इसके नुकसानात क्या हैं। ईंटों के ज़्यादा फ़ायदे हैं या ईंटों के ज़्यादा नुकसानात हैं, या ब्लॉक की दीवारों के ज़्यादा फ़ायदे हैं या ब्लॉक की दीवारों के ज़्यादा नुकसानात हैं। एक्चुअली पाकिस्तान में इस वक्त दो किस्म की बिल्डिंग्स जो हैं वो बनाई जाती हैं। एक पहले नंबर पे जो है उसको फ्रेम स्ट्रक्चर कह सकते हैं, और दूसरे नंबर पे आप लोग लोड बेयरिंग कह सकते हैं। फ्रेम स्ट्रक्चर का मतलब है जिसमें सारा वज़न कॉलम्स के ऊपर, जिससे हम आम ज़बान में सतून या पिलर्स भी कहते हैं, ठीक है, जितना भी सारा वज़न होता है वो उन पिलर्स के ऊपर या उन सतून के ऊपर रखा होता है। यानी कि हम लोग पिलर्स उठाते हैं, यानी कि नीचे से पिलर वाली दीवार करते हैं, ठीक है, पिलर बनाते हैं और उनकी जितनी भी बुनियाद होती है वो उन पिलर के ऊपर शिफ्ट कर देते हैं। यानी कि बिल्डिंग का जितना भी वज़न आएगा, ठीक है, वो सिर्फ और सिर्फ बीम्स के ऊपर या पिलर्स के ऊपर आएगा, और उसके अंदर जो दीवारें होंगी वो बराए नाम यानी कि सिर्फ और सिर्फ पर्दे का काम करेंगी, ठीक है। यानी कि सिर्फ और सिर्फ पर्दा बनाने के लिए हम लोग दीवारें लगाएंगे, वरना उसका जितना भी वज़न आएगा वो सारा वज़न सिर्फ और सिर्फ क्या कहते हैं, बीम्स या पिलर के ऊपर आएगा। तो ठीक है, इस किस्म की दीवार को या इस किस्म के स्ट्रक्चर को आप लोग कह सकते हैं जनाब फ्रेम स्ट्रक्चर। जबकि दूसरी किस्म जिसे आप लोग लोड बेयरिंग के नाम से जानते हैं, ठीक है, लोड बेयरिंग इस किस्म की बिल्डिंग में तमाम वज़न जो होता है वो दीवारों के ऊपर होता है। यानी कि जितना भी वज़न होता है वो दीवारें उठाती हैं। इनमें या तो कॉलम होते ही नहीं हैं, अगर कॉलम होते हो भी हैं तो वो सिर्फ और सिर्फ बराए नाम होते हैं। यानी कि उसके अंदर अगर बीम होता भी है तो वो बराए नाम होता है, वरना जितना भी वज़न होगा वो आपकी जनाब दीवार जो है वो उठाती है। अगर आप लोग मजबूती का हिसाब लगाएं तो ब्लॉक तीन किस्म के होते हैं, ठीक है। एक आम ब्लॉक होता है, दूसरे को हालो ब्लॉक कहते हैं जो कि अंदर से खाली होता है, ठीक है, और तीसरा जो ब्लॉक होता है वो हाइड्रोलिक ब्लॉक होता है, ठीक है। आम ब्लॉक की ताकत जो होती है वो 500 से 600 PSI होती है, ठीक है, जबकि हाइड्रोलिक ब्लॉक की 900 से लेकर 1000 PSI तक होती है। जबकि अव्वल दर्जे की जो ईंट होती है, चाहे उसकी हालत बुरी भी हो, ठीक है, तो उसकी जो ताकत होती है वो 1600 से लेके 1700 PSI तक होती है। यानी कि अगर आप लोग मोहतात अंदाज़ा लगाएं तो जो ईंट जो होती है वो बलिहाज मजबूती आम ब्लॉक से कम अज़ कम 3 गुना और हाइड्रोलिक ब्लॉक से कम डबल ताकत की होती है। तो आप लोग कह सकते हैं कि जो ईंट की ताकत होती है वो ब्लॉक से 3 गुना या 2 गुना ज़्यादा होती है। अब इसकी कीमत की तरफ आते हैं। इस्लामाबाद या रावलपिंडी में एक आम ब्लॉक जिसका साइज़ 12/8/5 इंच है की फैक्ट्री कीमत कम अज़ कम 24 रुपीज़ है। यानी कि अगर आप लोग फैक्ट्री से ख़रीदेंगे तो एक ब्लॉक आप लोगों को जनाब 24 रुपये का पड़ेगा। जबकि इसी साइज़ का हाइड्रोलिक ब्लॉक जो यानी कि क्वालिटी में थोड़ा अच्छा होता है, जिसकी जो कि PSI 900 से 1000 होती है, वो जनाब आपको अराउंड 34 रुपीज़ का मिल जाएगा, ठीक है, वो भी फैक्ट्री रेट्स के ऊपर, ठीक है। यानी कि अगर आप लोग 10 फुट की दीवार बनाना चाहते हैं तो इसमें अराउंड 150 ब्लॉक जो आप लोगों के लगेंगे, तो 150 × 27 तो कम अज़ कम 4050 रुपीज़ के ब्लॉक आप लोगों के एक दीवार के ऊपर लगेंगे, ठीक है, 10 फुट की दीवार अगर आप लोग बनाते हैं। लेकिन अगर आप लोग इसी साइज़ की दीवार जो है वो ईंट वाली बनाते हैं, ठीक है, तो इसमें आप लोगों की 530 ईंटें लगेंगी, ठीक है। यानी कि 530 × 10 यानी कि 5300। तो 10 की अगर आप लोग दीवार बनाएंगे तो उसके ऊपर ब्लॉक का जो खर्चा आएगा वो 4050 आएगा, लेकिन उसके अंदर अगर आप लोग ईंट लगाएंगे तो ईंट का खर्चा 5300 आएगा। यानी कि कीमत के अंदर सिर्फ और सिर्फ 1300 रुपये का आप लोगों को इजाफी देना पड़ेगा अगर आप लोग ईंट की दीवार लगाते हैं। लेकिन इसके अंदर ये आप लोग देख लें कि उस ईंट की मजबूती जो होगी वो 3 गुना ज़्यादा होगी। ब्लॉक और ईंटों की चुनाई कराने का लेबर का जो रेट है वो तकरीबन एक ही होता है, ठीक है। इस्लामाबाद या रावलपिंडी के इस वक्त इलाके के
اندر جو ریٹ چل رہا ہے وہ 18 سے 25 روپیز چل رہا ہے، جبکہ ان دونوں طرز کی دیواروں میں سے بلاک کی دیوار میں مسالہ جو ہوتا ہے ٹھیک ہے وہ تھوڑا کم لگتا ہے ٹھیک ہے۔ یہ آپ لوگ صرف بچت کہہ سکتے ہیں کہ جو بلاکس کی دیوار ہوتی ہے اس کے اندر مسالہ کم لگتا ہے، لیکن اگر مضبوطی کا حساب لگایا جائے تو اینٹ کی جو دیوار ہوتی ہے وہ سب سے بیسٹ ہوتی ہے۔ اب آتے ہیں جناب بلاک کی چنائی کی طرف۔ بلاک کی چنائی کو زیادہ پانی نہیں دینا چاہیے ٹھیک ہے، لوگ زیادہ پانی مستری زیادہ پانی ڈال دیتے ہیں، لیکن بلاک کی جو چنائی ہوتی ہے اس کے اندر زیادہ پانی جو ہے وہ نہیں ڈالنا چاہیے۔ دوسرے نمبر پہ بلاکس جو ہے وہ تیزی سے لگ جاتے ہیں، یعنی کہ اس کے اندر تیزی ہوتی ہے، جو مستری کام کرتا ہے وہ تیزی سے بلاک جو ہے وہ لگا سکتا ہے، اور بلحاظ قیمت یہ اینٹوں کی نسبت سستے پڑتے ہیں۔ اگر آپ لوگ ایک بڑی بلڈنگ بنانا چاہتے ہیں تو ٹھیک ٹھاک قیمت میں فرق آپ لوگوں کو اس کے اندر نظر آئے گا۔ جو ہالو بلاکس ہوتے ہیں وہ ساؤنڈ اور ہیٹ کے خلاف جناب اچھا کام کرتے ہیں۔ بلاک کی چنائی پر پلسٹر کا مسالہ کم استعمال ہوتا ہے ٹھیک ہے، بلاک پریشر کے خلاف اینٹ کی نسبت زیادہ کامیاب ہے، یعنی کہ اگر پریشر کا حساب لگایا جائے تو بلاک جو ہے وہ پریشر کو زیادہ کنٹرول کرتے ہیں۔ پریشر سے مراد اگر 4.5 انچ کی ٹوٹی اینٹ کی دیوار کو سائڈ سے ہتھوڑے یا کسی دیگر چیز سے چوٹ لگائی جائے تو بلاک کی دیوار کی نسبت جلد ٹوٹ جائے گی، جبکہ اینٹ چھوٹی ہوتی ہے اس لیے جوڑ نزدیک ہوتے ہیں تو جلد ہی اپنی جگہ چھوڑ دیں گے، جبکہ بلاک کا سائز خاصا بڑا ہوتا ہے تو جوڑ بھی دور ہوتے ہیں تو وہ زیادہ دیر تک ٹکے رہیں گے۔ نقصان بلاک کی چنائی میں سیم آنے کا جو خطرہ ہے وہ زیادہ ہوتا ہے ٹھیک ہے، یہ وزن اٹھاتے ہیں انتہائی کمزور ہوتے ہیں، یہ وزن تو اٹھا لیتے ہیں یعنی کہ اس کے اوپر آپ لوگ وزن ڈال سکتے ہیں، لیکن یہ انتہائی کمزور ہوتے ہیں۔ بلاک کی چنائی میں باریک دراڑیں آنے کی خاصے چانسز جو ہے وہ زیادہ ہوتے ہیں، ان کا ایکچولی سائز بڑا ہوتا ہے ٹھیک ہے، اور انہیں کام کی جگہ ہے یعنی کہ آپ لوگوں نے جہاں پہ بلاکس لگانے ہیں وہاں تک لے کے جانا ذرا اچھا خاصا مشکل پیش آتا ہے۔ اینٹوں کی چنائی کا کیا فائدہ ہوتا ہے جناب؟ اینٹوں کی چنائی کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ سیم آنے کا جو خطرہ ہوتا ہے وہ بالکل کم ہو جاتا ہے ٹھیک ہے۔ وزن اٹھانے میں یہ بلاک سے 3 گنا زیادہ طاقت کی حامل ہوتی ہیں ٹھیک ہے، اگر اس کے اوپر جتنا بھی وزن ڈالا جائے تو بلاک کی نسبت یہ 3 گنا زیادہ آپ کی جو کنسٹرکشن ہے اس کو مضبوط بناتی ہیں۔ اس طرح کی دیواروں میں لائنیں نہیں آتی، یعنی کہ اس کے اندر جو چھوٹی چھوٹی دراڑیں پڑتی ہیں وہ بالکل نہیں آتی ٹھیک ہے۔ چھوٹے سائز کی وجہ سے کام کی جگہ پر جس جگہ پہ آپ لوگوں نے لے کے جانا ہو ٹھیک ہے وہاں پہ آسانی سے پہنچ جاتی ہیں، اور مستری کے لیے انہیں لگانا جو ہوتا ہے وہ انتہائی آسان ہوتا ہے۔ نقصان، اس کا نقصان کیا ہے جناب؟ اینٹوں کو لگانے کا کیا نقصان ہے ٹھیک ہے جناب؟ یہ گرمائش اور آواز کے خلاف زیادہ کام نہیں کرتی، بلحاظ قیمت بلاک سے مہنگی ہیں، اور اس پر پلسٹر کا مسالہ جو ہے وہ زیادہ استعمال ہوتا ہے۔ یاد رہے اگر اینٹوں کی دیوار 9 انچ موٹی ہو اور اس کی جگہ بلاک کی دیوار لگائی جائے تو آدھی سے بھی کم قیمت میں پڑ جائے گی، لیکن اس کی طاقت کم از کم 6 گنا جو ہے وہ کم ہوگی، یعنی کہ اگر آپ لوگ ایک 9 انچ کی دیوار بناتے ہیں ٹھیک ہے اور وہی دیوار آپ لوگ بلاک سے بناتے ہیں تو کم از کم جناب جو قیمت کے اندر ڈفرنس آئے گا وہ آدھا ڈفرنس آئے گا، یعنی کہ بلاکس کی جو دیوار ہے وہ 5000 کی بنے گی، لیکن وہی دیوار جو اینٹوں کی ہے وہ 10,000 کی بنے گی ٹھیک ہے، تو لیکن اس کی طاقت کے اندر کم از کم آپ لوگوں کو 6 گنا تک کا کمی جو ہے وہ دیکھنے کو ملے گی، کیونکہ بلاکس کی دیوار جو کمزور ہوتی ہے لیکن اینٹوں کی جو دیوار ہوتی ہے وہ سخت ہوتی ہے، یعنی کہ مضبوط ہوتی ہے۔ اب جناب آپ لوگوں نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ آپ لوگ کون سا جناب مٹیریل لگانا چاہتے ہیں، اینٹیں لگانا چاہتے ہیں یا آپ لوگ کیا کہتے ہیں بلاکس جو لگانا چاہتے ہیں۔ ہمارا کام تھا آپ لوگوں کو مکمل انفارمیشن پرووائڈ کرنا تاکہ آپ لوگوں کو سمجھنے میں آسانی ہو کہ بلڈنگ بناتے ہوئے آپ لوگوں نے اینٹ لگانی ہے یا آپ لوگوں نے جناب بلاکس جو ہے وہ یوز کرنے ہیں۔ لاہوری اپ 2020 کے ساتھ جڑے رہیں، انشاءاللہ اس قسم کی انفارمیشن والی مکمل ویڈیوز جو ہیں وہ آپ کے سامنے لے کے آتے رہیں گے تاکہ آپ لوگوں کو مکمل انفارمیشن ملتی رہے اور آپ لوگ جو بھی کام کریں وہ بہتر انداز سے کر سکیں۔ ملتے ہیں جناب نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے گا جی، اللہ حافظ۔